اے مومنوں کے قدرت مہمان الوداع، لاکھوں سلام تجھ پہ رمضان الوداع، لاکھوں سلام تجھ پہ رمضان الوداع، لاکھوں سلام تجھ پہ رمضان الوداع، اے مومنوں کے قدرت مہمان الوداع، لاکھوں سلام تجھ پہ رمضان الوداع، لاکھوں سلام تجھ پہ رمضان الوداع، لاکھوں سلام تجھ پہ رمضان الوداع، گھل مل گیا تھا کتنے ہی تھوڑے دنوں میں تو، کتنا سما گیا تھا ہمارے دلوں میں تو، گھل مل گیا تھا کتنے ہی تھوڑے دنوں میں تو، کتنا سما گیا تھا ہمارے دلوں میں تو، غم دے کے جانے والے اے مہمان الوداع، لاکھوں سلام تجھ پہ رمضان الوداع، لاکھوں سلام تجھ پہ رمضان الوداع، لاکھوں سلام تجھ پہ رمضان الوداع، ہم کو اکیلا چھوڑ کر واپس چلا گیا، پھر جاتے جاتے عید کا پیغام دے گیا، ہم کو اکیلا چھوڑ کر واپس چلا گیا، پھر جاتے جاتے عید کا پیغام دے گیا، او جانے والے خاص اے مہمان الوداع، لاکھوں سلام تجھ پہ رمضان الوداع، لاکھوں سلام تجھ پہ رمضان الوداع، لاکھوں سلام تجھ پہ رمضان الوداع، تجھ میں ہزاروں رات سے بڑھ کر یہ رات ہے، یعنی قدر کی رات فضیلت کی رات ہے، تجھ میں ہزاروں رات سے بڑھ کر یہ رات ہے، یعنی قدر کی رات فضیلت کی رات ہے، نازل ہوا ہے تجھ میں ہی قرآن الوداع، لاکھوں سلام تجھ پہ رمضان الوداع، لاکھوں سلام تجھ پہ رمضان الوداع، لاکھوں سلام تجھ پہ رمضان الوداع، جی چاہتا نہیں ہے کہ تجھ کو ودا کرے، اپنے سے کس طرح تجھے بدلا جدا کرے، جی چاہتا نہیں ہے کہ تجھ کو ودا کرے، اپنے سے کس طرح تجھے بدلا جدا کرے، مشکل سے کہہ رہا ہے یہ عرفان الوداع، لاکھوں سلام تجھ پہ رمضان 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 الوداع،